जवाब हड़ताल जो है उसके आगे कभी सर नहीं झुकाएंगे। आज फ्लाइट ऑपरेशन की बंदिश को 8 दिन गुजर चुके हैं और इस बंदिश के नतीजे में मुसाफिरों और जहाज़ों की सलामती को ऐसे खतरात लाहिक हो चुके हैं जिनसे कोई मुहब्ब वतन पाकिस्तानी सरफ नज़र नहीं कर सकता। चुनांचे हमने इस अहम कौमी जिम्मेदारी को पेश नज़र रखते हुए आज से अपना एहतजाज खत्म करने का फैसला किया है। वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात के लिए लाहौर जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। 20 जनवरी को कौमी असेंबली में PIA की निजकारी के हवाले से बिल आने पर मुलाजमीन का एहतजाज शुरू हुआ। हुकूमत ने लाजमी सर्विस एक्ट का निफाज कर दिया। एहतजाज 16 दिन जारी रहा। हुकूमत खामोश, दफ्तरी काम मुअत्तल हुआ। हुकूमत ने सुनी अनसुनी की। जॉइंट एक्शन कमेटी ने फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल करने की धमकी दी। वजीर आजम हाउस के बाहर नो लिफ्ट का बोर्ड आवेजा रहा। धमकी पर अमल हुआ तो 900 के करीब परवाजें मुअत्तल। ऑलमोस्ट 4 बिलियन यानी कि 400 अरब का नुकसान। हल्की सी झुंबिश तो क्या, हुकूमत एक कदम पीछे हटने को तैयार ना हुई। हड़ताल की शिद्दत बढ़ी, 2 मुलाजमीन मारे गए, 4 अगवा हुए, मगर हुकूमत टस से मस ना हुई। जॉइंट एक्शन कमेटी ने वजीर आजम से मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर की, जवाब नामे मिला। फिर कमेटी ने अपनी ख्वाहिश जरा थोड़ी महदूद कर ली इसका दायरा। चौधरी निसार और शहबाज शरीफ से मुलाकात चाही, मगर बात फिर भी ना बनी। हाँ, अलबत्ता चेयरमैन निजकारी कमीशन मोहम्मद जुबैर ने जॉइंट कमेटी से मुलाकात की। PIA मुलाजमीन ने पहले एहतजाज से स्टेप बैक किया और फिर फ्लाइट ऑपरेशन जुज़वी तौर पर शुरू हुआ। एहतजाज मुलाजमीन में ग्रोह बंदी हुई। एक ग्रोह ने लातालुकी का ऐलान और एक एहतजाज पर बज़िद रहा। रहे सहे इस एहतजाज में 14,000 मुलाजमीन में से शायद 1400 भी इस एहतजाज में शामिल नहीं थे। 20 दिन चलने वाली इस कहानी में एक फरीक कि जो अपने मौक़िफ़ पर डटा रहा वो हुकूमत, एक वो फरीक कि जो कदम पीछे की तरफ हटाता चला गया वो मुलाजमीन। ये हूबहू वही सीरियल था कि जो कुछ अरसा कबल डी चौक के स्टेज पर शुरू हुआ। बस किरदारों में थोड़ा बहुत फर्क था और दिन 126 थे। लोग इस एहतजाज में भी जान से गए, मगर दावे हमालिया को छूकर जमीन बोस हो गए। आपस में मुमासलत रखने वाली इन 2 थ्रिलर स्टोरीज का मॉरल नंबर 1, हुकूमत अगर डट जाए तो कोई माई का लाल भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। हाँ, अलबत्ता मखलूक मुक़द्दस को इस्तिस्ना हासिल है इस असूल से। मॉरल नंबर 2, मुतालबात अगर शदीद तर होते जाएं, पोजीशंस अगर एक्सट्रीम हो जाएं तो पोजीशन खुद सिरे से ही कमज़ोर हो जाती है। मॉरल नंबर 3, सियासत में इश्यूज हाईलाइट हों तो बल्ले बल्ले, इश्यूज में सियासत कूद पड़े हाथ कुछ नहीं आता। हुकूमत PIA की निजकारी के मामले में एक कदम पीछे नहीं हटी। हाँ, मगर जिन कदमों पे खड़ी थी उनमें टामक टोइयाँ बहुत मारी। पहले निजकारी कहा, उसके बाद निजकारी से हट के एक मुनासिब स्ट्रेटेजिक पार्टनर का जिक्र किया और उसके बाद कुछ अरसे के लिए ये मामला भी पोस्टपोन हो गया है। अभी कुछ देर में जॉइंट एक्शन कमेटी वज़ीर आला शहबाज शरीफ से मिल रही है। ये भी इस कहानी का एक दिलचस्प मोड़ है कि मामला वफाक का है और तय सूबे का बादशाह करेगा। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। हमारे साथ मौजूद हैं राना मोहम्मद अफजल खान साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं और मुस्लिम लीग के नून के वो रहनुमा हैं जिन्होंने प्राइवेटाइजेशन का बिल पेश किया। फॉर द बेटर और फॉर द वर्स वी विल डिस्कस। हमारे साथ मौजूद है शहरियार खान अफरीदी साहब, आप भी मेंबर कौमी असेंबली हैं, PTI से ताल्लुक़ रखते हैं। लास्ट बट नेवर द लीस्ट मुशर्रफ ज़ैदी हमारे साथ मौजूद हैं। किलर पीस टुडे, देन हाउ कैन यू हैंडल पाकिस्तान, यानी कि अगर PIA आपसे हैंडल नहीं होती तो पाकिस्तान कैसे हैंडल करेंगे, आज इन्होंने कॉलम लिखा है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। सो ज़ैदी साहब, आप ही से आगाज़ करूँगी। पहले फरमा दीजिएगा सर कि ये 20 रोज़ा एहतजाज, तकरीबन 4 अरब का नुकसान, 2 जाने गई, 4 लोग किडनैप हुए, फ़्लाइट्स कोई 700 से 900 के करीब मुअत्तल हो गई, मिला क्या सर, मुतालबात पूरे हुए? देखिए, सुनने में आया है अभी जब हम दाखिल हो रहे थे कि शायद मसला हल हो गया है और फ़्लाइटें चलना शुरू हो जाएंगी। याद कीजिए, पिछले साल के शुरू में पेट्रोल ख़त्म हो गया था, पेट्रोल नहीं मिलना था। 4-5 दिन बाद पेट्रोल आना शुरू हो गया, मसला हल हो गया। उसके चंद दिन बाद, मेरे ख्याल उसके 6-7 हफ्ते बाद पूरे मुल्क में बिजली ख़त्म हो गई थी, ये भी याद होगा आपको। और कुछ 12-13 घंटे पूरे मुल्क में बिजली नहीं थी। बिजली वापस आ गई, मसला हल हो गया।
ایک بہت بڑا ملک ہے, 20 کروڑ آبادی صرف ایشو نہیں ہے, اس 20 کروڑ آبادی کے خواب ہیں, ان کے تحفظات ہیں, ان کی ضروریات ہیں, ان کو پورا کرنا ہے. غربت کا لیول ہم سب کو پتہ ہے, تعلیم نہ ملنے کا ہمیں پتہ ہے, کتنے بچے اسکول سے باہر ہیں, 25 ملین, 2.5 کروڑ بچہ جس کو آئینی طور پہ حق تعلیم حاصل کرنے کا. یہ بڑے بڑے مسئلے ہیں. افغانستان ادھر سے جو ہے مطلب کانسٹنٹلی جو ہے وہ کرید رہا ہے, وہ کریدا ہوا بھی ہے بیچارہ. انڈیا جو ہے وہ اپنی حرکتیں کیا کیا وہ کرتا ہے ہمیں یہ پتہ بھی نہیں ہے. ایران نئے نئے اس کو پیسے ملے ہیں, وہ نئی نئی اس میں وہ. سعودی عرب جو ہے وہ ڈرا ہوا ہے, مطلب سب بھنائے ہوئے ہیں. پاکستان, کارلاٹا گول نے پیس لکھ دیا کہ یہ پاکستان نے داعش کو, یعنی کہ ان کا بس نہیں چلا, وہ طالبان بھی ہمارے, اب وہ داعش کو بھی ہمارے. یہ سارے مسائل ڈیل کرنے کے یہ بڑے بڑے مسئلے ہیں. جو حکومت ایک چھوٹا سا 30 جہاز ہے, 35 جہاز ہے, کتنے جہاز ہیں, 40 جہاز ہے, یعنی کہ 4 درجن, 38. So just over 3 dozen. میں نے 4 درجن سے کم لکھا کیونکہ وہ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے, اور یہ بھی ہوتا ہے کہ شاید جہاز 50 ہوں لیکن چلنے والے جو شاید 36 یا 38 ہوں. ایک چھوٹی سی ایئر لائن ہے, 6,000 امپلائیز ہیں, 8,000 ہیں, 14,000 ہیں, 20,000, مطلب یہ بہت چھوٹی چیز ہے. بڑے بڑے چیلنجز ہیں پاکستان کے. ہم سے اگر یہ نہیں سنبھالا جا رہا, اور جب اتنے عرصے سے, یعنی کہ جب یہ حکومت آئی تھی ڈے 1 پہ پی آئی اے ایجنڈا پہ تھا, شجاعت عظیم صاحب کو وہ انہوں نے ایڈوائزر بنایا, ایویشن ڈویژن بنی, نیا بورڈ بنا, آپ کو یاد ہوگا منشا صاحب اس بورڈ پہ آئے. یہ دیکھیں نا, ہم تو وہ ٹی وی والا جو سین ہوتا ہے اس میں وہ ڈیلی نئی خبر ہوتی ہے تو ہم بھول جاتے ہیں, لیکن لکھنے والے کے لیے, کیونکہ میں نے جا کے دیکھا کہ میں پی آئی اے پہ اس حکومت کے دور میں کتنے پیسز صرف اور صرف پی آئی اے پہ لکھ چکا ہوں. 4 پیس میں لکھ چکا ہوں صرف پی آئی اے پہ. نہ میں ایویشن ایکسپرٹ ہوں, نہ میں کوئی اتنا بڑا میں تو کچھ بھی نہیں ہوں, لیکن ایک آبزرور ہوں. میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک حکومت ہے جس کا اتنا پوٹینشیل ہے, جس کا ایک معیاری پرائم منسٹر ہے, اس کے پاس ٹیلنٹڈ لوگ بھرے ہوئے ہیں اس کی کیبنٹ میں, ایک آدھا نہیں ہے, بھرے ہوئے ہیں, اور ان میں سے کوئی بھی جو ہے وہ تقریباً 0 کے برابر ہیں, کیونکہ جہاں ڈار صاحب موجود ہیں وہاں ڈار صاحب از 1 اور باقی سب 0 ہیں. اور جب اس طرح کی کیبنٹ ہوگی اور اس طرح کی گورننس ماڈل ہوگی تو پھر یہی پی آئی اے کا ہوگا کہ آپ ایگو کے پیچھے جو ہے زبردستی کریں گے لوگوں کے ساتھ. اس ملک میں آپ 2 لوگوں کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے, کدھر جو ہے پی آئی اے, یعنی کہ ایک بہت چھوٹی چیز کو اتنا بڑا بنا لیا صرف کس بیسس پہ, لیک آف پریپریشن, لیک آف گورننس, مس مینجمنٹ. مگر آپ نے اداروں کی بات کی افریدی صاحب, ادھر تو کون سا ادارہ اپنے کنٹرول پہ, یہ تو ایک اور ہی شو نکل جائے گا. مگر بہرحال ایک ادارہ ضرور ہے جس کے ساتھ حکومت ایک پیج پہ آ گئی ہے. سو 2 شریف جب ایک سواری پہ ہیں تو پھر یہ چھوٹی موٹی بلیک میلنگ جو ہے مجھے لگتا ہے زیادہ اثر نہیں رکھتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ. میں انڈورس کرتا ہوں اور ایگری کرتا ہوں 100% جو زیدی صاحب نے بھی ایک ڈیسپریٹ پاکستانی کی ٹرو ڈپکشن زیدی صاحب نے کی ہے. اٹ از ہائیلی انفارچونیٹ کہ ہم جس ایرا میں ہیں اور جس انٹرنیشنل لیول پہ جس ایرینا میں کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں, اس میں اگر جب اس طرح کی آپ کی پرفارمنس ہوگی تو الٹیمیٹلی یو ول بیکم اے لافنگ اسٹاک. وہ ایئر ویز جن کو آپ نے ایک قسم کا, جیسے ایک ماں ایک بچے کو انگلی پکڑنا یا بولنا سکھاتی ہے, سملرلی پی آئی اے ٹرینڈ سیٹر, اور اس کا امیج جو تھا وہ گلوبلی نون تھا اور اس کی کریڈیبلٹی پر کوئی سوالیہ نشان. آج کیا وجہ ہے؟ آج صرف وجہ یہ ہے, لوگ کچھ بھی کہیں, کچھ کہتے ہیں کہ جی رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی اس کی مینجمنٹ صحیح نہیں ہے, کوئی کچھ. میں یہ کہتا ہوں کہ اس میں ایک تو نیک نیتی نہیں ہے, دوسرا پولیٹیکل انٹرفیئرنس انتہا ہے, ہر گورنمنٹ میں انٹرفیئرنس رہی ہے, تیسری چیز کریڈیبل لوگوں کو پروٹیکٹ اور پروموٹ نہیں کیا گیا. ہر آدمی نے اپنے بلو آئٹس کو پروٹیکٹ کیا ہے, اپنے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کیا ہے یا سرو کیا ہے ایٹ دا کاسٹ آف ہیوملیٹنگ دا ہول نیشن. سر مگر پرویز رشید صاحب نے آج پریس کانفرنس کی, ان کی بات میں وزن تو تھا. انہوں نے کہا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ بھی لافنگ اسٹاک, قبل از وقت نہ ہنسیے, وہ کہتے ہیں 2018 تک ویٹ کیجئے, پھر آپ دکھائیے عوام کو کہ آپ نے کیا کیا 4 سال میں, اور ہم دکھائیں گے کہ ہم نے کیا کیا. ایک ایک درخت آپ کا بھی گنیں گے اور ایک ایک پروجیکٹ اپنا بھی سامنے رکھیں گے. سو دا پوائنٹ بینگ سر کہ آپ کی اور پیپلز پارٹی کی اس ایشو کے اوپر سیاست بھی رنگ نہ لا سکی, حکومت میں لچک بھی نہ پیدا کر سکی, بلکہ سیاست میں کہوں کہ میں آپ کی جان نہیں تھی, یا تو پھر جس طرح میں نے پہلی والی بات کی کہ جب ایک اپنی اسٹرینتھ ایک تگڑے ادارے سے ڈرائیو ہو رہی ہو تو نہ پیپلز پارٹی کچھ بگاڑ سکتی ہے, نہ پی ٹی آئی ویسی بکھری ہوئی اپوزیشن ہے, اور نہ پھر چند ملازمین سڑکوں پہ کچھ بگاڑ سکتے ہیں. دیکھیں یہ پرسیپشن بالکل پائی جاتی ہے, آئی ڈونٹ ڈس ایگری ود دیٹ,
لیکن میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہوں، جب 4 حلقوں کی بات ہوئی تو اگر 4 حلقے اس وقت کھولے جاتے نہ دھرنا ہوتا، نہ پریزیڈنٹ آف چائنا کا وزٹ ڈیلے ہوتا. سنیے نا، ابتدائی میں کہا ہے کہ کچھ مورلز ہیں. اتنی مزے کی بات ہے کہ آج اتنے دنوں بعد ہمارے پی ٹی آئی کے بھائی ایگزیکٹلی وہی باتیں کر رہے جو ایک وقت نہیں وہ بات نہیں کر رہے جو آپ اور میں شاید سمجھ رہے ہیں، عوام سمجھ رہی ہے کہ آپ ایکسٹریم پوزیشنز نہیں لیتے، آپ چیف ایگزیکٹو کے استعفے کا مطالبہ نہیں کرتے، آپ بھی 126 دن بیٹھے. حاصل وصول کیا ہوا سر ان اے نٹ شیل؟ میں ایک چیز بتاؤں، جو الٹیمیٹ ایک چیز اچیو کی ہم نے، پارلیمنٹ سینٹ میں پرائم منسٹر کو واپس لے کے آئے، منسٹرز کی رسپانسبلٹی تو آپ واپس آئے ہیں، آپ تو اس فورم کو مان ہی نہیں رہے تھے. What are you talking about؟ ہم نے اس فورم کو امپورٹنس دی. اگر ہم دھرنا نہ کرتے، بلیو یو آپ نے اس فورم کو بلیٹل کیا. I mean, who are you fooling؟ نہیں، ہم نے بلیٹل نہیں کیا. پارلیمان کو جو عزت پی ٹی آئی نے بخشوائی، سب سے بڑی بات کہ پارلیمان کا جعلی پارلیمان، چورو لٹیروں کی پارلیمان، سوالیہ نشان. جعلی پارلیمان ذلیل تب کر تک کے عزت دی، یہ کہیے نا. پارلیمان جعلی تب تک تھا جب تک جوائنٹ انویسٹیگیشن یا اس کی لیے کمیٹی نہیں بنی. جب جوڈیشل انکوائری ہوئی اور سب چیزیں سامنے آئیں تو ہم نے ایکسیپٹ کی وہ تمام چیزیں. اچھا، سو آپ کا 126 دن کا ایجنڈا وزیر اعظم کو اسمبلی میں لانے کا تھا؟ نہیں، ہمارا 126 دن کا ایجنڈا یہ تھا کہ اگر ریگنگ ہوئی ہے اور ہمارے جو تحفظات ہیں اور اگر یہ واقعی جعلی ہے، اس لیے ہم نے کہا تھا کہ پرائم منسٹر تھوڑی دیر سائڈ پہ ہو جائے اور جو کنسرنڈ کوارٹرز ہیں جن کی لیجیٹیمیسی ہے. So the point being, my moral of the story, because I have 3 big morals today. 3 بڑے سبق سیکھے ہم نے آپ کے دھرنے سے اور اس اسٹرائک سے، کہ ایکسٹریم پوزیشنز نہیں اختیار کرتے، لچک کی سپیس بھی چھوڑتے ہیں سیاست میں، اور پھر ایسی پوزیشن میں نہیں آتے جدھر ذرا شرمندگی ہو. مہر، جب آپ کے ملک میں لاشوں کے ساتھ آپ کو ایجیٹیٹ کرنا پڑے اور تب جب آپ کو تب انصاف ملے، جب تک آپ کی لاشیں نہ ہوں، آپ کو مارا نہ جائے، ذلیل نہ کیا جائے، آپ کو ہیومیلیٹ بلی ایک اس طریقے سے ٹریٹ نہ کیا جائے جیسے آپ شاید کوئی کیڑے مکوڑوں سے بھی بدتر ہیں، تو پھر آپ کیا کریں؟ جب جس طرح یہ رانا صاحب نے بل پیش کیا پی آئی اے کے حوالے سے، اس میں فنکاری مسلم لیگ نون کی بھی ہے. ویسے ہم نے ہر جگہ ان کو کہا، پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس پہ کہا، ہم نے ہر جگہ ان کو کہا کہ فار ہیون سیک سینیٹی پریویل ہونی چاہیے. لرن فرام یور مسٹیکس اینڈ وی ہیو ٹو لرن فرام آور مسٹیکس ٹو، اینڈ وی نیڈ ٹو موو ahead in a positive way. Unfortunately جب سینیٹی پریویل نہیں کرتی، اس طرح کے اینڈ ریزلٹس آتے ہیں. اور میں یہ کہنا چاہوں گا آپ کے پروگرام سے کہ ابھی بھی کچھ نہیں گزرا. Time still they have, we have as well. We need to compete in a positive way. اور انشاءاللہ 2018 میں واقعی الیکٹرونک میڈیا بڑا وائبرنٹ ہے and they'll be able to convey to the whole Pakistan کہ کون honest, committed and above all delivered oriented approach رہی ہے اور کس کی جو ہے وہ ڈسپشن اور اپنے blue eyed اور حرام دیکھیں نا. اگر آپ اس بات پہ گامزن ہیں تو پھر آپ کے پاس ٹائم ہے ایکسپوز کرنے کا. مگر اگر آپ مجھے اجازت دے رانا صاحب، میں جس طرح کہہ رہی تھی کہ ایک فن آپ کی جماعت کو حاصل ہے اور بہترین قسم کا حاصل ہے. جس طرح اب زیدی صاحب کہتے ہیں کہ کسی بھی اپرچونٹی کو ایک کرائسس میں تبدیل کرنے کا جو فن ہے نا، وہ آپ کی حکومت سے یا حکومت آپ کی جماعت سے کوئی سیکھے. بہرحال صاحب کی رائے ہو سکتی ہے. ریاضی صاحب نے بڑی تفصیل لینتھ پہ بتائے جو چیلنجز ہیں. وہ میرا خیال ہے اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت چیلنجز ہیں، لیکن جس مائنڈ سیٹ سے بات کی گئی وہ یہ ہے کہ حکومت کو ایئر لائن چلانی چاہیے. اس مائنڈ سیٹ کو ہماری جماعت ایکسیپٹ نہیں کرتی کہ ہماری حکومت کے بیوروکریٹس جو ہیں وہ بزنس کریں. یہ ماڈل ہم 68 سال سے تجربہ کر کے اب اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ سرکاری بیوروکریٹس اور گورنمنٹ آفیسرز جو ہیں یا ہمارے ملازمین جو ہیں وہ ایک کارپوریشن کو نہیں چلا سکتے. اور یہ ہمارا اصولی فیصلہ تھا الیکشن میں انٹر ہونے کے وقت، اور ہمارا اسی کے اوپر مینڈیٹ تھا کہ ہم نے ان چیزوں کو پرائیویٹائز کرنا ہے. 600 ارب روپیہ $6 بلین کا جو ایوری ایئر لیکیج ہے اس کو بند کرنا ہے. وہ اگر بچ جائیں گے پیسے تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اس $6 بلین سے ہم ہر سال کیا ڈیولپمنٹ پاکستان میں لا سکتے ہیں. تو یہ ایک بیسک پلان تھی اور پی آئی اے اس کا ایک حصہ ہے. اب یہ کہا جائے کہ جی ایک چھوٹی سی ایئر لائن نہیں چلا سکتے، میں سمجھتا ہوں ہم چلا سکتے ہیں، ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. لیکن جب نیکسٹ گورنمنٹ آئے گی اور وہ پھر وہی کچھ کرے گی جو وہ پہلے کر کے ہمارے ساتھ ہو چکا ہے. ہم 14 سال کے بعد آئے ہیں.
PIA प्रॉफिटेबल था। 2004 के बाद से आप फिगर्स देखें सर, वजीर आजम पिछले दौरे हुकूमत में इतने नारे लगाते थे कि मैनेजमेंट तब्दील करो, मैनेजमेंट, आप समझ तो गए मसला क्या है, तो आपसे 3 साल में हुआ क्यों नहीं, और अभी भी आप कोशिश नहीं कर रहे, मैनेजमेंट को क्यों नहीं आप जरा डंडा देते, तब्दील करते? हमने पहले दिन महर आके ये चीज़ नहीं की, हमने 2.5 साल इसको देखा, हमने यहाँ पे तो चलते ही नहीं थे जहाज, 18 जहाज थे। सर मेरे सवाल का जवाब दीजिए, आपकी हुकूमत ने बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तब्दील किया है, नया बनाया है, जिसके अंदर I just found out कि there apparently no aviation experts in this country. तो board of directors में तो एक भी aviation का expert नहीं है। आपके पास business tycoons हैं, आपके पास bankers हैं, आपके पास real estate वाले बंदे हैं, मगर aviation expert नहीं है। चले, they're all professionals. So let that be. They're all professionals. जी, जिनका होना हर चीज में absolutely. जरूरी है। So let that be. मेरी बात समझें सर, मेरा सवाल खत्म होने दें। So that's not the problem now. मेरा आपसे सवाल ये है कि जिधर असल मसला है, जो day to day affairs जिस मैनेजमेंट ने देखने हैं, जिसने पॉलिसीज बनानी है, उस मैनेजमेंट के अंदर आप कुछ कर क्यों नहीं पाए? उसको हिलाते हुए इतना क्यों डरते हैं आप? यूनियन प्रेशर है, अदालतें साथ नहीं देंगी, क्या मसला क्या है? देखें, हमने जैसे भी किया, कुछ लोगों को पसंद होंगे लोग, कुछ लोगों को नहीं होंगे, लेकिन हमने एयरलाइन को चला भी दिया, 38 जहाज भी ले आए। लेकिन अगर आपने PIA के कोर बिजनेस को ठीक करना है तो आप इन सारे मसाइल जो आप डिस्कस कर रहे हैं, इसके अलावा आपको मैसिव इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। गवर्नमेंट जो है 3 बिलियन रुपीस पर मंथ यानी 40 अरब रुपए तो आपको PIA को लॉस बर्दाश्त कर रही है, 325 अरब का आपकी लाइबिलिटीज़ हैं। ऑन टॉप ऑफ दैट गवर्नमेंट डज नॉट हैव, हमारी और भी बहुत सारे काम करने वाले हैं। अच्छा, फिर मैं एक फॉर्मूला समझना चाह रही हूँ, अगर आप इजाजत दें एक सेकंड। कमर जमान कायरा साहब, साबिक वजीर इत्तलात, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कायरा साहब एक बात फरमा दीजिएगा, जिस तरह ये कह रहे हैं कि भाई वो हमारे पास पैसे नहीं है इसके अंदर इंजेक्ट करने के, टू टर्न इट अराउंड सो टू से, आज वजीर आजम ने कहा कि हुकूमतों का काम कारोबार चलाना नहीं लेकिन बल्कि मिसाली कारोबारी माहौल को पैदा करना है। तो सर कोई ऐसा फॉर्मूला आप जानते हैं, हम तो नहीं जानते, जिससे हुकूमत ये तयन कर चुकी है कि कौन से कारोबार रखने हैं और कौन से कारोबार जो हैं वो बेचने हैं? सारे ये बिल्कुल कंट्राडिक्टरी बात है। वज़ीर आज़म साहब ने पता नहीं किस सन में ये बात कही है। एक सेकंड सर, आप ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं, आपके मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कह रहे हैं कि सारे इदारे बेचने हैं, सारे बिजनेसेस बेचने हैं। जो जितने भी हमारे पास गवर्नमेंट की तहवील में जिनको स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस कहा जाता है, वो हम सारे प्राइवेटाइज करना चाहते हैं। रेलवे का अभी कोई डिसीजन नहीं हुआ, लेकिन मोस्ट ऑफ देम। ये क्या बात हुई ना, ये बल्ले बल्ले सर, ये क्या बात हुई? रेलवे का डिसीजन मैं अर्ज करूं उसकी वजह होती है। अब एक से कायरा साहब बोल रहे थे, उसकी वजह होती है कि आपको रेलवे ट्रैक्स डालने हैं। वजह बताइएगा सर, आप मेरा पॉइंट ही प्रूव कर रहे हैं, यू डोंट हैव अ फॉर्मूला। कायरा साहब, मैं एक बात, आपके प्रोग्राम्स में बैठ के भी और बहुत सारे प्रोग्राम्स में जो हुकूमत के वज़रा है वो तो ये कहते रहे कि हमने प्राइवेटाइजेशन करनी ही नहीं है, हम तो एक प्रोफेशनल मैनेजमेंट ला रहे हैं, हम तो बिजनेस शेयरिंग कर रहे हैं, फला फला। अब सवाल ये है कि अगर आपने बिजनेस शेयरिंग करनी है, प्राइवेटाइजेशन करनी ही नहीं है, ये जुबैर उमर साहब कह रहे थे आपके प्रोग्रामों में बैठ के, ये बाकी वज़रा कह रहे थे, वज़ीर आज़म साहब ने खुद PIA के मुलाजिमीन को कहा कि हम प्राइवेटाइज नहीं करने जा रहे हैं। स्ट्रेटेजिक पार्टनर की बात हुई। सारी हुकूमत कह रही है ना सिर्फ PIA, अब तो सारे प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं। दूसरी बात जो राना साहब फरमा रहे हैं ना कि जी इसकी लायबिलिटी बहुत बड़ी है, मैं आपको इतला देता चलूं, एक बड़ी वाज़ेह खबर ये है कि एक नई कंपनी क्रिएट कर ली गई है या की जा रही है, जिस कंपनी में PIA के तमाम एसेट 40 to 50% ऑफ द एम्प्लॉइज और सारे जहाज ये उस कंपनी में चले जाएंगे। लायबिलिटीज ऑफ द कंपनी और 50 to 60% एम्प्लॉइज, 50 से 60% 300 अरब भी उधर शिफ्ट हो जाएंगे। हाँ, वो सारे शिफ्ट हो जाएंगे और ये नीट कंपनी होगी। अगर आज राना साहब को इत्तलान अर्ज ये है कि हमारी गवर्नमेंट में जब हम, हालांकि उस वक्त तेल बहुत महंगा था और बहुत बड़ा टर्माइल था आलमी मंडी में, लेकिन इसके बावजूद ऑपरेटिंग प्रॉफिट में थी PIA। और आपका क्लेम भी यही है आपकी हुकूमत का कि हमारे दौर में इस वक्त करंटली PIA ऑपरेटिंग प्रॉफिट में है। तो जो पिछला एक्यूमुलेटेड लॉस है ये 300 अरब का, इसका जो इंटरेस्ट है वो बहुत बड़ा है, इसलिए बड़ा प्रॉब्लम है। और अगर आपने वो इंटरेस्ट सारा लायबिलिटी एक तरफ रखनी है तो क्या फॉर्मूले की जरूरत है। और दूसरी दिलचस्प बात, गवर्नमेंट इन्होंने आके अपनी प्रोफेशनल मैनेजमेंट लेके आए, इन्होंने अपनी मर्जी का वो एडवाइजर लगाया, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा तो सुप्रीम कोर्ट की नहीं मानी। आज भी वो काम कर रहे हैं, अच्छे होंगे, मुझे इनसे इतराज नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ जो चेयरमैन जिन्होंने रिजाइन
है, उनके साथ जो पूरा बोर्ड है वो सारा प्राइवेट सेक्टर के टॉप के लोग लेके आए थे। ये इनको कोई रुकावट नहीं थी, ना रुकावट थी, ना मैनेजमेंट तब्दील करने में आप सब क्यों डरते हैं? मेरा तो आज सवाल ये है, मैं एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद इसको फिर वील पिक अप। कैन आई टेक अ वक्फा और डू यू वांट टू से समथिंग क्विकली? वक्फा ले लेती हूं, आज वक्फे के बाद आ जाए। वी आर गोना बी राइट बैक, स्टे विद us on Newshour। वापस आने का शुक्रिया। सो दो सवाल एक तो उठेंगे। सबसे पहले कायरा साहब कह रहे हैं कि एक कंपनी बना दी गई है, खबर आ रही है, जिसमें 40 से 50% जो एम्प्लॉइज़ हैं वो शिफ्ट हो जाएंगे, तमाम तर जो लाइबिलिटीज़ हैं PIA की वो भी शिफ्ट कर दी जाएंगी, तो वो पूरा मंसूबा इख्तियार पड़ा है। ज़ैदी साहब, आपसे आप कुछ कहना चाह रहे थे बिफोर आई मूव ऑन? नहीं, देखिए, आपने फरमाया, हवाला दिया, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि प्राइवेट सेक्टर जो है वो सबसे आगे होना चाहिए और प्राइवेट सेक्टर जो है वो, इस हुकूमत के दौर में सब ये एक्सपेक्ट करते थे कि प्राइवेट सेक्टर जो है वो खुश होगा और फिर वो प्राइवेट सेक्टर, भले कुछ डील्स ऐसी हों जिस पे, या ज़ाहिर बात है PTI ने तो शोर मचानी है, विद ड्यू रिस्पेक्ट, और काम है आपका, मतलब अच्छी बात है, होना जमहूरियत में ऐसा नहीं होगा तो PPP भी बेचारी ज़ाहिर बात है वुंडेड है, शोर मचाएगी, अच्छी बात है, तीर को भी जो है शोर मचाना चाहिए, वेरी गुड। लेकिन एक्चुअली डील्स होंगी, जॉब्स बनेंगी, बड़ी बड़ी कंपनियां बनेंगी, बड़ी बड़ी, मतलब फोर्ब्स में तस्वीरें आएंगी और स्टोरीज आएंगी, ब्लूमबर्ग में, कि देखें पाकिस्तान में बिजनेस बड़े आगे। एवरी सिंगल मेजर बिजनेस ग्रुप इन द कंट्री इज एंग्री एट द गवर्नमेंट, एवरी सिंगल मेजर बिजनेस ग्रुप। इस वक्त रिफंड्स का जो सिचुएशन है उस पे ऑलमोस्ट, मतलब अगर आज धरना हो तो सबसे आगे ये नौजवान, वो जियाले या ये इमरानिस्ट, जो मतलब ये क्या इनको जुनून, जज्बा जुनून, ये नहीं होगा सबसे आगे। सबसे आगे वो कंपनियां होंगी जो हाथ पैर जोड़ के मिन्नतें कर करके FBR की कि प्लीज हमारे हक हैं वो हमें वापस करो, रिफंड्स। उसकी बेसिस पे कई कंपनियां बंद हो रही हैं। एक्सपोर्ट फिगर्स इस मुल्क के जो हैं वो किसी तरह से भी ये नहीं दिखाते कि ये एक प्रो बिजनेस गवर्नमेंट है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब कह तो रहे हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब बाय द वे, ये यकीनन उनको ये डेटा दिया जा रहा है, उनको ये बताया जा रहा है कि ये बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन एक्चुअली बिजनेस भी नाखुश है, आपकी लेबर यूनियंस भी नाखुश हैं, आपके क्रेडिटर्स IMF वाले जो लोग हैं वो भी नाखुश हैं। तो ये लोग FBR की कोताहियां, नाअहलियां कवर करने की, इनकी फेलियर है टैक्सेस और रेवेन्यू रेज करने का, जो इन बिजनेसेस के ऊपर निकाला जा रहा है। सो कायरा साहब, मैं आपको खुदा हाफिज करने से पहले एक बात बस जानना चाह रही हूँ सर, ये वफाकी मसला है PIA का, और हल अब सूबे के बादशाह करेंगे, शहबाज शरीफ साहब से जॉइंट एक्शन कमेटी मिलने जा रही है। महर, ये कोई नई बात नहीं है, वो क्योंकि भाई साहब है कि तो फैमिली कॉर्पोरेट है ना, इसलिए चलता रहता है। आपको पता है ना, वापदा के सारे काम भी वही कर रहे हैं, पावर सेक्टर में मेजर इंटरवेंशन उनकी है, जो LNG की इंपोर्ट है उसमें भी मेजर इंटरवेंशन उनकी है। चाइना से CPEC के साथ भी नेगोशिएट करने प्राइम मिनिस्टर जाए तो भी वो साथ जाते हैं, या उनके बेटे साथ जाते हैं। तो ये क्योंकि स्टेट के अफेयर्स मेजॉरिटी में चला ही वो रहे हैं, बहुत सारे वजीर तो बेचारे चीखते फिरते हैं जी के हमें फिर जरूरत क्या थी, हमें तो सिर्फ झंडी और डंडी दे के कहा है जी कि आप गाड़ियां घुमाया करें, एक्चुअल काम तो वो कर रहे हैं। वैसे माशाल्लाह ये जो समा है ना कि PPP के बड़े लीडर तनकीद कर रहे हो कि फैमिली एंटरप्राइज है, ये बड़ा दिलकश समा है, ये वाकई इस पे दाद देनी चाहिए कायरा साहब को माशाल्लाह। और लेकिन देखिए ना, पंजाब में जो बात हक है वो, क्योंकि पंजाब में काम हो रहा है और वो एक आदमी है जो एक्चुअली काम करता है, तो उसी के जिम्मे काम पड़ जाते हैं। एक्चुअली जहां तनकीद करनी चाहिए ना वहां करनी चाहिए। वफाकी हुकूमत के मसाइल अगर शहबाज शरीफ को हल करने पड़ रहे हैं, इसका ये मतलब है कि वफाकी हुकूमत में मसला है, इसका मतलब एक बात याद रखिए, पाकिस्तान एक फेडरेशन है, उसको फेडरेशन की तरह चलाना है। कुछ काम फेडरल गवर्नमेंट के हैं, फेडरल वजारतों के हैं, कुछ चीफ मिनिस्टर के हैं। मत भूलें कि जरदारी साहब भी अपने बच्चों को चाइना के प्रेसिडेंट के पास लेके गए थे। जरदारी साहब भी अपने बच्चों को चाइना के प्रेसिडेंट के पास लेके गए थे। पार्टी चेयरमैन है सर, बच्चे से सिवाय मिलने की और कोई बात भी किसी बिजनेस और क्या करना था। वो कह रहे हैं आप तो मिलके बिजनेस डील्स कर लेते हैं, हम तो सिर्फ सलाम दुआ पे रखते हैं बात। देखें मैं अभी ज़ैदी साहब, एटलीस्ट PMLN, PPP, PTI can laugh together. Credit to you. ज़ैदी साहब अभी कह रहे थे रिफंड्स के बारे में, मैं थोड़ा सा कह दूं, मेरा सब्जेक्ट भी है।
جتنے ریفنڈ ہم نے انہیریٹ کیے تھے جی قائرہ صاحب کچھ کہہ رہے تھے, میں ریفنڈز کے بارے میں چھوٹا سا کہنا چاہوں گا کہ جتنے ریفنڈ کا بیک لاگ ہم نے انہیریٹ کیا تھا اور جو ایکومولیٹ ہوئے ہمارے دور کے اندر, وہ جو بیک لاگ ہے ہم نے ریڈیوس کر دیا اور کرنٹ والے بھی پے کیے ہیں. تو لیکن بیک لاگ کوئی 100 ارب کے قریب 80 ارب سے اوپر تھا, تو گریجولی ہم اس کو ریڈیوس کر رہے ہیں. رانا صاحب یہ تو مانیں گے کہ بزنس کمیونٹی کسی طرح سے اس وقت اس حکومت سے خوش نہیں ہے. اگر ہم سے پیپلز پارٹی کے مقابلے میں ہم سے پارلیمانی کمیٹی خزانہ بھی ہے نا, تو ایک ایف بی آر کی کو صحیح کرنا بھی ایک آپ کا ڈیمانڈ ہے سر افریدی صاحب, if I'm right. سر ہم نے تو ٹرکی سے مقابلہ کرنا تھا, پچھلی پی پی ٹی کی حکومت سے تھوڑی مقابلہ کرنا. میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ تھی پی ایم ایل این سے. سب سے زیادہ اس وقت جو ایف بی آر کے اوپر اعتراضات آ رہے ہیں کہ وہ ٹیکس بیس براڈن کرنے کے بجائے انہوں نے جو ان کی جو سائیکی ہے, جو پرسپشن ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکسز کی برمار اور لوگوں کو چھوٹ جس طرح دی جا رہی ہے, اور پھر وہ لوگ جو ایٹ دی ہیلم آف دی افیئرز ہیں, اور رانا صاحب جیسے کریڈیبل لوگ بھی ان کو چیلنج نہیں کر سکتے. آپ کے پروگرام میں چیلنج کر کے بتاتا ہوں پارلیمانی سیکرٹری خزانہ کے دو لوگ پوری پی ایم ایل این کی حکومت کو چلا رہے ہیں, ایک شہباز شریف صاحب اور اسحاق ڈار صاحب. گیس بھی نہیں کرنے دیتے. نہیں, یہ آپ نے آرڈر غلط دیا ہے اور آپ کو یہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں, لیکن غلط آرڈر جی دیا ہے. جی میں وقفہ لے لوں افضل صاحب, بس لے لوں. قائرہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. ویری شارٹ بریک, we're going to be right back. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. سو سوال یہ پوچھا جا رہا ہے ادھر کہ یہ زیدی صاحب سوچ رہے ہیں افضل صاحب کہ کس طرح ایک وزیر اعظم کہ جس کے پہلو میں شجاعت عظیم ہو, خرم دستگیر ہو, محمد زبیر ہو, مفتاح اسماعیل ہو, وہ پھر بھی سارا کچھ جو ہے اسحاق ڈار صاحب کے ہاتھ میں انہوں نے دیا, اور تمام تر پاورز, یہ تاثر یہ کیوں فیل ہو رہا ہے؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا. ڈار صاحب کے پاس کافی ساری کمیٹیز ہیں, لیکن کمیٹی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ اکیلے ساری ہی ان کے پاس ہے. ملک کی کوئی کمیٹی 28 کمیٹی ہے. میں آپ کو آن ریکارڈ بتا رہی ہوں, ملک کا کوئی ایشو نہیں سالو ہو سکتا جب تک اسحاق ڈار صاحب نہ اس کے اوپر. چلیں میرا ٹائم بھی آپ نے لے لیا. میں آپ کو خوش کرنے کے لیے کہتا ہوں کہ ساری کمیٹیز ان کے پاس ہیں, لیکن وہ کمیٹی کا مطلب ہوتا ہے کہ وہاں بہت سارے ممبرز ہوتے ہیں اور مشاورت سے فیصلہ ہوتا ہے. somebody has to head that committee and he is the senior most person. so اگر وہ ٹائم دیتے ہیں, اور میں ان کے ساتھ صبح سے شام ان کو دیکھتا ہوں, ماشاءاللہ وہ محنت کرتے ہیں, فریش ہوتے ہیں, and he can take decision. یہی مسئلہ ہے نا کہ آپ لوگ سینئر موسٹ کے اوپر جا رہے ہیں. the problem is کہ پلیٹ فارمز اور ادارے موجود ہیں. پارلیمنٹ ایک چیز کا نام ہے جدھر اس ملک کی اجتماعی دانش بیٹھی ہے. کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کسی نے کچھ سوچ کے اس آئین کے اندر ڈالا تھا سر. تو یہ پلیٹ فارمز ہیں, یہ 11 مہینے سے تو اس کو کوئی پوچھ ہی نہیں, ہر 3 مہینے ملنا چاہیے. کیبنٹ کی میٹنگ 8 مہینے بعد مل رہی ہے, بیکاز انفرادی طور پہ ہر کوئی اپنے کام کر رہا ہے. اور اگر گلا کرو یا ہم سوال اٹھائیں تو کہتے ہیں آپ کون ہوتے ہیں, ہم اپنے دفتروں میں بیٹھ کے کتنا کام کر رہے ہیں آپ کو نہیں پتا. مجھے ابھی تک آپ نے کوئی ٹائم نہیں دیا. دیکھیں ابھی اعتراض ہو رہا تھا شہباز شریف صاحب کے بارے میں. شہباز شریف صاحب نے نہیں کہا پی آئی اے والوں کو کہ آپ میرے پاس آئیں, انہوں نے ریکویسٹ کی کہ ہم شہباز شریف کے پاس جانا چاہتے ہیں. اور اگر شہباز شریف کہتے کہ میں نہیں ملنا چاہتا تو پھر ان کی تنقید ہوتی. پروف کر رہے ہیں, پھر آپ کہتے ہیں افضل صاحب آپ کو بات کرنے کا ٹائم کیوں نہیں دیتی رانا صاحب کو؟ نہیں دے رہے, I will not have any time. پروف کر رہے ہیں کیونکہ اس پورے ملک میں یہ تاثر ہے کہ یا تو شہباز شریف ملک چلا رہے ہیں یا تو اسحاق ڈار صاحب ملک چلا رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ چلا تو رہے ہیں نا, یہاں تو ملک چل ہی نہیں رہا تھا. آپ شکر کریں یہاں پہ ٹرینز نہیں چلتی تھی, یہاں پہ جہاز نہیں چلتے تھے. یہ کوئی تو ملک تو چل رہا ہے نا. آپ نے ہوئی تو کیا ہوا, ڈگری ہوتی ہے. آپ نے ایڈمٹ کر لیا کہ ملک چل رہا ہے. آپ نے ایڈمٹ کر لیا کہ ملک چل رہا ہے. ملک چل رہا ہے نا. پتہ ہے یعنی پرائم منسٹر صاحب ڈیفیکٹو ہوئے. مسئلہ یہ کہ میں بتاؤں آنیسٹلی ایک جو پرابلم ہے, اور اس پرابلم کا حل مجھے نہیں پتا کیا ہے. مجھے لگتا ہے پروبیبلی مریم نواز شریف's involvement will help this party. لیکن ایک پرابلم یہ ہے کہ بہت سارے منسٹر اور سینئر جو ایڈوائزرز ہیں پی ایم ایل نون حکومت کے, ان کا جو طرز سوچ ہے وہ تھوڑا سا پرانا اولڈ فیشن میں کہوں گا. تنقیدی طور پہ نہیں کہہ رہا, وہ مطلب کیونکہ بہت تجربہ کار لوگ ہیں تو ان کا پرسیپشن یہ ہے کہ کیونکہ
یہ چیز بہتر ہوئی ہے پچھلی حکومت سے تو دیٹس گڈ انف. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہے ان کی ایکسپیکٹیشنز, ان کے لیے یہ اچھا نہیں ہے کہ یہ 10 گنا زیادہ ہے یا مطلب 10% زیادہ ہے یا 5% زیادہ بہتر ہے پچھلی حکومت سے. ان کی ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ پرفیکٹ پاکستان کیسا لگتا ہے, پرفیکٹ پاکستان میں وہ کیا کیا چیزیں ہیں. مجھے بتائیے کہ ابھی ایز وی سی اٹ اس حکومت کے پاس نہ کلیئرٹی ہے کہ کون سی جو وہ بزنسز ہیں جن کی نچکاری کرنی ہے اور کون سی وہ ہیں جن کو رکھنا ہے, اور جن کی نچکاری کرنی ہے اس کے اوپر نچکاری کا کوئی پلان نہیں ہے. جی افضل صاحب, ناک یور سیلف آؤٹ. میں بتاؤں کہ جو ہمارا پرائیویٹائزیشن کمیشن ہے اچھی بات ہوگی اگر آپ زبیر کو لے لیں, لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ ہر انڈسٹری کے لیے ایک ڈیفرنٹ پلان بنتا ہے کہ وہ ہم کیسے اس کو چل سکتی ہے, کیسے اس کو بیچا جا سکتا ہے, کیا کیا جا سکتا ہے. ہم بیسیکلی انڈسٹری کو گورنمنٹ کا کام نہیں سمجھتے کہ یہ چلانا گورنمنٹ کا کام ہے, لیکن جب اس کی نجکاری کی بات آتی ہے تو کئی دفعہ اس کو ریسٹرکچر کرنا پڑتا ہے, اس کو اس پوزیشن میں لانا پڑتا ہے کہ وہ کوئی خریدار آ جائے, ورنہ آپ کے پاس خریدار آنے کو تیار نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں ایک شفاف طریقے سے ایک پلان کے ساتھ ہو رہی ہیں, اور ہر ایسٹ کو جب بیچنے کے لیے آتے ہیں. پلان سوائے آپ کے کسی اور کو پتا کیوں نہیں ہے؟ جو 90s میں پرائیویٹائزیشن کا ایک جمعہ بازار گرم تھا, وہ لگ رہا ہے کہ ایک اور دفعہ وہی کچھ ہو رہا ہے, مگر اتنا کچھ آپ لوگ ہڈن رکھ رہے ہیں, کلوز ٹو یور ہارٹ رکھ رہے ہیں کہ سرے سے نیتوں پہ شک ہو رہا ہے. دیکھیں آپ کے سامنے ٹیلی کام کے لائسنسز دیے گئے, آپ کے سامنے یہ سارا کچھ ہوا, یہ جتنی چیزیں ہو رہی ہیں ہمارے سامنے پی ٹی سی ایل بھی ہوا, ہمارے سامنے اور بھی کیسز ہیں which is poorly managed نچکاری. وہ ہم نہیں چاہ رہے کہ نان ٹرانسپیرنٹ غلط مینج کی بھی نچکاری ہو, وہ اور مسئلے کو بڑھا دے گی, کرپشن بھی بڑھے گی, نیپوٹزم بھی بڑھے گا, مس مینجمنٹ بھی بڑھے گی. پی ٹی سی ایل میں آپ نے سیکنڈ بڈر سے زیادہ پیسے کما لیے ہیں. جب آپ پراپرٹیز کا جھگڑا پڑا ہوا ہے, وہ پراپرٹیز آپ دے دیں گے, آپ کو وہ پیسے بھی مل جائیں گے, لیکن جب تک آپ پراپرٹیز نہیں دیتے وہ پراپرٹیز آپ کی ملکیت ہے. آج بھی 74% پی ٹی سی ایل گورنمنٹ کی ملکیت ہے. 40% پہ آئی بلیو. چلیں بہرحال میرا وقت ختم ہو گیا. جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا قول مبارک ہے کہ اپنے آپ کو عقلمند سمجھنے والا دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف ہوتا ہے. What I'm trying to say is Absolutely true for PTI. آپ اپنے آپ کو یہ سمجھے کہ میں عقل کل ہوں, سب کو آن بورڈ لیں, مشاورت کریں, تنقید آپ کرتے ہیں, اعتماد میں لیں, پارلیمان کو اعتماد میں لیں, اور پھر اس کے بعد کوئی ایسے کنسنسس کے ساتھ کوئی ایسی سکیمز آپ انٹروڈیوس کریں, تنقید تو عقل کل والا کرتا ہے, جس سے آپ گورنمنٹ کے اداروں کو مضبوط بنا سکیں, which is totally the other way around. It is very unfortunate. So just one word جس کے اوپر اختتام کروں گی, آپ سب اجازت دیں, ایک ہی حل ہے, ٹرانسپیرنسی. That is it. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.